الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي على في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال باري المسموكات داه المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبوه القدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على أول صبح لها عن أفق الأهدية الصباح البهار الأهوتية النبي الأمي المكي المدني العربي القرشي البتهي الأبتهي الطعام العبد المؤيد الرسول المصدق المصطفى الأمجد المحمود الأحمد يا بالقاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين عذب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا حضرات شعراء کرام کے ان دیش بہا افکار کے بعد کسی بولنے والے کے لیے اب گنجائش نہیں رہتی کہ وہ نثر میں کوئی ایسی موضوع گفتگو کرے کہ جہاں آپ ایک ابتہاج و احتزاز محسوس کریں لیکن یہ رجب کی 27ویں رات اس بات کی متقاضی ہے کہ میں چند اہم امور کو آپ تک پہنچا دوں ہمارے پاس یہ رات شب بعثت ہے عالم اسلام کے پاس یہ رات شب معراج ہے نعرہ تکبیر فرق دونوں میں کچھ نہیں ہے اگر انسان حقیقت بعثت کو سمجھے کہ انسان بندگی کی اس منزل پر پہنچے جہاں قرب کمال کے بعد قرب کمال کے بعد اس کا دل منزل وحی بن جائے اس کا دل منزل وحی بن جائے اور اس منزل قرب کمال کو اگر بعثت کہتے ہیں تو یہی بعثت معراج مسائل کو سمجھنے کی کوشش کیجئے یہ نبوت پر فائز ہونا وحی کا آنا
الہی پیغام کا پہنچنا ہر کس و ناکس کے لیے تو نہیں ہے. کائنات میں جن بندوں کو چنا جاتا ہے ان کو صاحب وحی سمجھا جاتا ہے, اور ان چنے ہوئے بندوں میں بھی اگر کسی کو اس طرح سے منتخب کر لے کہ اب تمہارے بعد پھر نشر و اشاعت دین کے لیے وحی کی ضرورت نہیں رہے گی, اور یہ منزل آخر کلام ربانی ہے تو آخر یہ بعثت معراج نہ ہو تو پھر کیا ہو. اس لیے برادران اسلام جو بعثت ہے وہی معراج ہے, جو معراج ہے وہی بعثت ہے, یعنی بندگی کا کمال حد امکان پر کسی کا پہنچ جانا وجوب سے اتنا ممکن کا اتصال, کہ جہاں ملک بھی درمیان میں نہ آ سکے, اور اس منزل پر پھر جو کچھ بھی کہا جائے اس کے لیے یہ ارشاد کہ فاوحا الا عبده ما اوحا, ہم نے جو چاہا اپنے بندے کی طرف وحی کی, اب جبرائیل نہیں ہے اور نہ وہ وحی قرآن ہے, اب نہ جبرائیل واسطہ ہے نہ وہ وحی قرآن ہے, بلکہ اس کمال قرب پر جو وحی آئی وہ سوا عبد و معبود کے اس سے کوئی آشنا نہیں. سر مگو ہو تو یوں ہو, اب اگر آشنا ہونے والا کسی کو بتلا دے کہ یہ کہا تو پھر وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ مجھ سے پوچھو قیامت تک کی بات. اس لیے جب دنیا نے کہا یہ آپ غیب کی باتیں کرتے ہیں تو آپ نے مسکرا کے کہا نہیں, غیب کا کیا ذکر ہے, ہوا تعلم من ذی علم, صاحب علم نے علم دیا ہے, میں اپنی فکر سے ہٹتا نہیں ہوں, میرا کمال علم ہے. معراج کمال علم ہے, اور معراج اگر نام ہے بلندی کا, بشریت کی بلندی, انسانیت کی بلندی, عبدیت کی بلندی, آپ کے تصور میں بلندی کیا ہے؟ یعنی کسی بلندی پر آپ چڑھ جائیں تو یہ بھی نظر آئے وہ بھی نظر آئے. اگر میرا
کمال بلندی کا تو وہ منزل تھی جہاں زمان و مکان کی حدیں ختم ہو چکی تھی, جہاں فاصلے ہٹ چکے تھے, جہاں وقت نے اپنی گردش کو روک دیا تھا, اور ایسے موقع پر دیکھنے والے نے ادھر بھی دیکھا ادھر بھی دیکھا, دنیا کو بھی دیکھا, آخرت کو بھی دیکھا, اپنے آپ کو دیکھا, امت کو دیکھا, محشر کو دیکھا, تو محشر تک دیکھتے گئے. اب جس کو علم دے اگر وہ یہ کہے کہ میں تم کو قیامت تک کی باتیں بتلاؤں گا, وہی جملہ تھا جس کی فرارت فراہت کر رہا تھا. جانا فقط عین الفتنہ, میں نے فتنے کی آنکھیں پھوڑ دیں. جنگ نہروان فسلونی قبل ان تفقدونی, مجھ سے پوچھو قبل اس کے کہ تم مجھے گم کر دو. والذی نفسی بیدہ, اور اس کی قسم جس کے دست اقدس میں میری جان ہے. لا تسألوننی عن شیء فی ما بینکم و بین الساعۃ, آج سے لے کے قیامت تک, آج سے نہج البلاغا خطبہ کا نشان 92, آج سے لے کے قیامت تک جو پوچھنا ہو مجھ سے پوچھو, اور تم نہ پوچھو گے کسی شے کو. الا انبئوکم, مگر ہی کہ میں تم کو بتلاؤں گا کہ قافلے کہاں کہاں سے نکلیں گے, کہاں کہاں جائیں گے, محط کے رہاؤ لہاؤ, ان کے منازل کیا ہوں گی, ان کے اترنے کے مقامات کیا ہوں گے, اور مناخ رکابہا, ان کی سواری کی منزلیں کیا ہوں گی. وَمِنْكُمْ مَنْ يُقْتَلُ قَتْلًا وَمِنْكُمْ مَنْ يَمُوتُ مَوْتًا, قیامت تک بتلا سکتا ہوں کہ تم میں قتل ہونے والا کون ہے, بستر پہ مرنے والا کون. میں احمد جی, یہ معراج کی منزل ہے, معراج کمال علم ہے, معراج کمال علم ہے, اور علم اللہ اکبر, علم یا سماعت سے آئے یا بصارت سے آئے, علم یا سماعت سے آئے یا بصارت سے آئے, یا دیکھے یا سنے, تو علم آئے. نبی نے دیکھا نبی نے سنا, نبی نے دیکھا نبی نے سنا, اور بلایا گیا اسی لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا, پاک ہے وہ جس نے اپنے بندے کو سیر کروائی رات کے وقت مسجد الاقصى سے. سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى, یعنی وہاں اس مسجد سے اس مسجد تک سیر کروائی, جو لنريه من آیاتنا, تاکہ ہماری آیتوں کو وہ دیکھے. دیکھے, دیکھنے میں علم ہے. پھر فاوحى الى عبده ما اوحى, ہم نے وحی کی, سننے میں علم ہے. دیکھیے معراج, حقیقت معراج, دیکھا بھی اور سنا بھی, اور کمال کے ستوہ کہ جس دن مبعوث ہوئے اور کہ انی رسول اللہ, 27 رجب تھی, تو ایک مرتبہ علی نے کہا لقد سمعت رنت الشیطان, میں نے شیطان کی فریاد سنی,
تو اللہ کے رسول نے کہا کہ ہاں تم نے وہ آواز سنی اس لیے کہ شیطان مایوس ہو چکا ہے. اب تم سے کہتا ہوں انک تسمعو ما اسمعو وترا ما ارا, وہی سنتے ہو جو میں سنتا ہوں, وہی دیکھتے ہو جو میں دیکھتا ہوں. آپ نے دیکھا یا پاس راہ ہے یا سامنے آئے, اور دوسرے حواس اپنے آپ کو سب عرض کرتے ہیں, سب اپنے آپ کو عرض کرتے ہیں انہی دو حص پر, پاس راہ ہے یا سامنے آئے, دیکھا یا سنا, دیکھا یا سنا. بڑی عجیب بحث ہے یہ, علم کس طرح سے آتا ہے, علم کس طرح سے آتا ہے. خصوصاً اساتذہ بہتر جانتے ہیں کہ بچوں کو پہلے دیکھنے کی عادت ڈالی جاتی ہے, پھر سنایا جاتا ہے, دیکھ کے اندازہ کریں. نہیں, پہلے ایسا بھی ہوتا ہے کہ اتنا سنایا جاتا ہے, اتنا سنایا جاتا ہے کہ وہ یاد کر لیں اور جب دیکھیں تو پہچان لیں. اب یہ منزل معراج ہے, یہ منزل معراج ہے. میں آپ کے جشن میں آ رہا تھا, اخباروں کے رپورٹرز نے مجھ سے کہا کہ ہم بڑی دیر تک نہیں بیٹھ سکیں گے, مگر تقریر کا خلاصہ تو کہیے. میں نے کہا ظاہر ہے کہ ایک مختصر سی تقریر ہے, اس کا خلاصہ کیا ہوگا؟ اقبال کے دو شعر ہمیشہ مسلمان یاد رکھے, اقبال کے دو شعر یاد رکھے مسلمان. یہ کائنات اب دین نہ تمام ہے شاید, یہ کائنات اب دین نہ تمام ہے شاید, کہ ہار رہی ہے دما دم سدائے کن پیکوں. یہ کائنات ابھی نہ تمام ہے شاید, کیا رہی یا دما دم سداؤ کن فیکون, سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے, سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے, کہ عالم بشریت کی زد میں ہے گردوں, کہ عالم بشریت کی زد میں ہے گردوں. معراج کا سبق یہ ہے, معراج کا سبق یہ ہے کہ اگر کوئی اس کی راہ پر چلے, اگر اس کی کوئی متابعت کرے, اگر اتباع کی منزل پر کوئی کامل ہو جائے اور کمال اتباع پر منیت رسول کسی کو حاصل ہو, منیت رسول کسی کو حاصل ہو تو گفتگو معراج کی تو ہوگی نبی کے تعلق کے ساتھ, مگر سمجھ میں آئے گا وہ انسان گفتگو ہوگی معراج کی نبی کے تعلق کے ساتھ, مگر سمجھ میں آئے گا وہ انسان جو اپنی بلندیوں پر ناز کرتا ہو, جو اپنی بلندیوں پر ناز کرتا ہو اور کیوں نہ ناز کرے جب اس کی فطرت میں بلندی ہو. دیکھیے, ہم اپنی منزل سے ہٹ نہ جائیں, دو چار دقیقے اور اس کی قدر کیجئے. آپ نے سن لیا 27 رجب روز مبعث ہے, کسی کو معراج کا دن بھی کہا, دونوں میں فرق ہمارے پاس نہیں ہے. لیکن تاریخ روز مبعث اگر کوئی پڑھے کہ جس دن مبعوث ہوئے, جس دن
ہوئے، وقت اسلام کی تاریخ میں کتنا مبارک دن تھا، رجب کی 27 تھی، 40واں سال تھا۔ مگر دیکھنا یہ ہے کہ جس درجہ کمال پر پہنچ کر بندے نے اس قرب کو حاصل کیا کہ وحی کو قبول کرے، جب وہ درجہ کمال آنن فانن ایکائک آیا، یا اس کے لیے بھی کچھ وقت درکار تھا، میری فکر کے ساتھ چلنے کی کوشش کیجیے۔ 27 رجب کو نبی مبعوث ہوا، 26 رجب کو نبی کیا تھا؟ پچیسواں کیا تھا؟ 24واں کیا تھا؟ 61 سال پہلے کیا تھا؟ 62 برس پہلے کیا تھا؟ 40 سال مبعوث ہوا ہے، 40 سال کیسے گزرے؟ تو اگر کوئی مسلمان خدا کی قسم مشرق و مغرب میں یہ کہہ دے کہ گزشتہ 40 سال اس طرح سے گزرے کہ کبھی کبھی خانہ کعبہ میں جا کے بتوں کے سامنے سر جھکاتے تھے، کبھی کبھی اوریاں طواف کرتے تھے، کبھی کبھی بتوں کے ذبیحے کو تناول فرماتے تھے، کبھی کبھی جاہلیت کی رسموں کو بھی پسند کرتے تھے، اگر کوئی اس بات کا قائل ہو جائے تو وہ مسلمان نہیں ہے۔ اس لیے آپ طے کر کے چلو کہ بعثت کے پہلے کیا تھا۔ بعثت کے پہلے کیا تھا؟ اسلام بظاہر اس دن آیا جس دن آپ نے کہا انی رسول اللہ، اس دن سے پہلے کیا تھا؟ اس دن سے پہلے مسلم نہیں تھا، اس دن سے پہلے اس گھر میں اسلام نہیں تھا۔ کیا خیال ہے عالم اسلام کا؟ یہ بعثت ہی کے دن فیصلہ ہو کہ کل کیسا دن تھا اور آج کیا دن ہے۔ دیکھیے، میں نے صبح کی تقریر کی اور ظاہر ہے کہ افکار دماغ میں اسی سلسلے سے آگے بڑھ رہے ہیں۔ حق ہے آپ کے سربراہ مملکت کو یہ کہنے کا، حق ہے آپ کے سربراہ مملکت کو یہ کہنے کا کہ اگر ہم چاہیں گے تو چپراسی کو سربراہ مملکت بنا دیں گے، اس لیے کہ کرسیوں کا مقام ہی یہ ہے۔ کرسیوں کا مقام ہی یہ ہے کہ جس کو چاہا بٹھا دیا۔ میں نے صبح کو بھی عرض کیا سجادیہ میں، حسینیہ سجادیہ میں، کہ ہم نے تاریخ عالم پڑھی نہیں ہے، گزشتہ 60 برس میں میں نے دیکھا ہے اپنے شعور کے عالم میں کہ کتنے ایسے غریب سپاہی تھے جو بادشاہ ہو گئے، کتنے ایسے کسان تھے جو حکمران ہو گئے۔ اس لیے کہ یہ کرسی ہے، یہ تخت ہے، یہ تاج ہے، اور اگر یہی مانا رسالت کے بھی ہوئے کہ ایک آئگ دے دیا جس کو پسند کیا دے دیا، تو قیامت ہو جائے گی۔ اس لیے کہ جب آپ نے یہ کہا کہ کرسی تک ایک معمولی سا انسان جا سکتا ہے تو مانا یہ کہ شرائط نہیں ہے، مگر جب نبی مبعوث ہوتا ہے تو شرائط ہیں۔
شرائط ہے اور پہلی شرط علم ہے. پہلی شرط علم ہے اور ایسا علم کہ 40 برس گزرنے کے بعد بھی مکے کا کوئی آدمی یہ نہ کہہ سکے کہ میں نے محمد کو پڑھایا تھا. باتیں یاد رکھنے کے قابل ہے. میں آپ کا وقت لے رہا ہوں. بہت سی باتیں آپ کو خود معلوم ہیں. 40 برس تک بھی کسی کی یہ ہمت نہ ہو سکی کہ ہم نے پڑھایا تھا. ہم نے پڑھایا تھا کسی نے کہا نہیں. ایک اور بات میرے ساتھ چلیے. نہیں یہ گھرانہ ایسا ہے کہ جس جس کا چن لیا جس جس کو چن لیا 1 سے 14 تک کسی منزل پر کوئی یہ کہہ دے کہ ہم نے حسن کو پڑھایا, ہم نے حسین کو پڑھایا, ہم نے زین العابدین کو پڑھایا, ہم نے محمد باقر کو پڑھایا. کیوں؟ کل لا محمد. تعلیم کی منزل یہ کہ سب ایک وہ کہاں تک دیکھ رہے ہیں اس کا اندازہ میں اور آپ کیا کریں گے یا کوئی کتاب کا لکھنے والا کیا کرے گا. ارے پستیوں پہ بیٹھ کے کوئی دور کی باتیں دیکھتا ہے. جہاں جہاں دیوار پر آ جائے کوئی اور اس دیوار پر آئے جو حد امکان ہو, جہاں زمان نہ ہو مکان نہ ہو, تو ادھر دیکھے تو قیامت, ادھر دیکھے تو دنیا, اور دونوں کو دیکھنے کے بعد اب جو فیصلہ دے دے, جو حکم دے دے. بہت توجہ سے سنیے, بڑی عجیب باتیں ہیں. یعنی ذرا بھی بحث تکلیف دے دنیا کو یہ ہے کہ حسین کو اپنی شہادت کی خبر کیسے ہو گئی. بس اتنی سی بحث ہے نا جس پر اب ہم کام کر رہے ہیں. میں اب عرض کرتا ہوں کہ رسول سے جتنی حدیث ہیں, قرآن نہیں, جتنی حدیث ہیں محشر کی تفصیل کا متعلق ہے کہ تم یوں آؤ گے, میں یوں پھنسے کے جام پلواؤں گا, تم اس طرح سے سامنے سے گزرو گے, میں تم کو پکاروں گا تو ملائکہ کہیں گے اللہ کے رسول ان کو نہ پکاریے, آپ کے مرنے کے بعد یہ بدل گئے تھے. تفصیل محشر جو رسول نے دی ہے اس کو آپ ہماری کتابوں میں کیا دیکھتے ہیں؟ صحیح مسلم میں دیکھیے, بخاری شریف میں 3 مقام پر یہ حدیث موجود ہے. جب میں کوثر کے کنارے جب کھڑے رہوں گا اور میں دیکھوں گا کہ دور سے وہ لوگ جا رہے ہیں جو جانے پہچانے ہوئے ہیں, اور میں کہوں گا اسے ہادی یہ الفاظ صحیح بخاری شریف کے محمد ابن اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے اس کو, میں پکاروں گا, ارے ساتھیو, تم ملائکہ کہیں گے آپ کو نہیں معلوم, آپ کو نہیں معلوم کہ کیا ہوا. یعنی نہیں معلوم کہ کیا علم پہ حملہ کیا؟ نہیں, بلکہ رسول نے پکار کے پہچنوایا محشر والوں کو. تفصیل محشر اس طرح سے آراف سے لوگ کھڑے ہوں گے,
और इस तरह रिजवान की मंजिल होगी और इस तरह तुम खड़े रहोगे तुम जन्नत और दौलत के दरमियान और तुम पुकारोगे खुदी हादा हादा दुबी ले ले इसको ये मेरा दुश्मन है छोड़ इसको ये मेरा दोस्त है। ये तफसील नबी दे रहा है और तमाम मुसलमानों की किताबों में है तो ये तफसील गायब नहीं है। महशर की बातें जो यूं बतलाए यानी कुरान में जिसका तस्करा नहीं है क्या आप ये कहें कि कुरान की आयतों की तफसील दे दी? नहीं, इतना जिक्र महशर किया कि लोग बाद मर्तबा आके शौक से पूछते थे अल्लाह के रसूल कुछ कयामत की बातें कीजिए। क्यों क्यों? इसलिए कि उस मकाम बुलंद फाइज थे जहां से दुनिया व अकबा दोनों को देख रहे थे और उन्हीं आंखों से अली ने भी दुनिया व अकबा को देखा था, उन्हीं आंखों से देखा था दुनिया व अकबा को देखा था और ये कह रहे थे पूछो कयामत तक की बात के मुझसे पूछो कि नहजुल बलागा है और उसके बाद गुफ्तगू का इख्तिताम मंजिल मेराज हकीकत हकीकत में वो मुंतहा कमाल इंसानियत है जहां आप महबूब से करीब हो जाए अंजाम कुर्बत वही माना है वही बेसत नहीं है मेराज मगर बेसत नहीं है बेसत मगर मेरा इसलिए शब्बे ईद शब्बे मबास शब्बे मेराज मुबारक हो आप सबको मगर एक बात जहन में रख के वो ये कि एक फिक्र ये रहे कि इस मेराज बशार से इल्म में दोस्तों के इजाफा क्या है चाहने वालों के इल्म में इजाफा क्या है हम किस इजाफे को चाहते हैं तो यही वो मंजिल है कि जहां एक वजाहत की हुई वजाहत जिसको दोहरा रहा हूं वो ये कि नबी 27 रजब को नबी हुआ 26 को भी नबी था 25 को भी नबी था दुनिया ने पहचाना नहीं था वो नबी था दुनिया ने पहचाना नहीं था वो नबी था और जब से नबी था कोई वसी था बड़ी अजीब मंजिल है जब से नबी था कोई वसी था मगर नबी भी चुप वसी भी चुप मगर वसी दिलेर वसी शुजा वसी बहादुर वसी नबर्दास मां वसी मारिकारा वसी किसी की परवाह न करने वाला वसी उसने कहा लकद अलम अल मुस्तफदूना मिन अस्हाब मुहम्मदन पैगंबर के अस्हाब में जिनको हदीसें याद हैं और वाकयात याद हैं उनको मालूम है कि मेरा मकाम ज़ात रिसालत से कितना करीब था कबल रिसालत कितना दिलेर कहा कि मेरा मकाम ये था कि वज़ानी अल्लाह सदरे ही मुझे अपने सीने पर सुलाते थे वो यकनुफनी अल्लाह फिराशे ही
मुझे अपने बिस्तर पे लिटाते थे, वो कौन यमजुगु शै सुम्मा युल्किमुनी, पहले किसी चीज को खुद अपने दंदाने अक्दस से तोड़ते फिर मुझे खिलाते। इतना नजदीक था कि मैं था और वो थे, या दिलेरी है, इस दिलेरी तक कोई पहुंच न सका। बादन बुवत जो ये कहता कि मक्के में हम भी थे, मक्के में हम भी थे, हमारा बचपन भी गुजरा, हम भी साथ साथ बड़े हुए, एक महल्ले में थे, हम साथ खेलते थे, हम साथ दौड़ते थे। अगर कहीं किसी ने दावा किया है तो ये अल्फाज वापस, सबने पहचाना बेसत के बाद, बेसत से पहले नबी सबके शऊर तक आए। सबसे पहले नबी सबके शऊर पे गायब है। कोई तारीख आपके पास? किसी ने कहीं किसी महफिल मिलाद में यह कहा कि बचपन के साथी थे, खेलते थे, इस तरह की बातें करते थे, उस दरख्त के नीचे बैठते थे, उस पहाड़ पे जाते थे? किसी ने कहा? और फिर मक्का छोटा सा मकान, छोटी सी जगह, जरा सी आबादी, अब्दुल मुत्तलिफ का पोता दुनिया जानती है, जाहिर है बड़े घराने का लौटा हो तो खुद ब खुद लोग मिलने के लिए आते हैं। खुद ब खुद लोग मिलने के लिए आते हैं, बड़े घराने का लड़का है, चलो इसे दोस्ती रखे। मगर वो कौन सी चीज माने थी मक्के वालों के और रसूल के दरमियान कि 40 बरस तक कोई मुलाकात का दावा भी न कर सका? साथ उठना बैठना तो एक तरफ, कोई रिवायत ऐसी हो कि हमने साथ खाना खाया हो, कोई रिवायत हम तामी की हो, कोई रिवायत ऐसी कि हमको कहीं लेकर गए थे, हम साथ गए थे, कोई नहीं, किसी मंजिल पर नहीं। और यह जरी है, यह जरी है जो ये कहे कि कुन तो अत्तबेहू इत्तबाल फसील असरहुम, में मैं तन्हा था और नबी के पीछे पीछे इस तरह चलता था जैसे बकरी का छोटा बच्चा माँ के पीछे पीछे। खुदावंद आलम बहक मोहम्मद वाल मोहम्मद आपकी तमन्नाओं को बरलाए, आपकी उम्मीदें पूरी हों, आपके मकासिद बराएं। और फिर मैं हजरात शोरा का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने अपने अफकार से हमको सरफराज किया और वो उन्हीं की फिक्र की रोशनी में मैंने अपनी तकरीर को दुरुस्त करने की कोशिश की। और इस तरह से मैं उनको जाहिर है कि इस शुक्रिया का मुस्तहिक समझता हूँ। अब ये मेरी तरफ से नहीं है, मेरी तरफ से नहीं है, जाकिरीन की मासूमीन ने तारीफ नहीं की है, अपने कसीदा गोयों की तारीफ की, अपने मद्दाहों की तारीफ की है। जैबल कसीदा पढ़ो, कुमैत कसीदा पढ़ो, सैयद हिमयरी कसीदा पढ़ो, फरजदक कसीदा पढ़ो, तो आपने देखा कसीदा गोई का मकाम बहुत बुलंद, बहुत बुलंद है। इसलिए अब उसको संवारते चलो, उसको निखारते चलो, ताकि दुनिया जान ले, दुनिया जान ले
कि जिससे मोहब्बत होती है, जिससे दिल को लगाव होता है, बेअख्तियार वहां लफ्ज़ें ढलती हैं, वहां मुहावरे वज़ा होते हैं, वहां बातें जरा जरा सी लफ्जों में समझाई जाती हैं। यह मकाम बहुत अरफा आला है, खुदा करे कि ये आपकी कोशिशें मशकूर हों और बानियान जश्न को खुदावंद अली आला इसका अजर दे। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। 3 मरतबा सलवात।